الحمد لله الحمد لله وكفى والصلاة على عباده الذين اصطفى خصوصا على سيدنا وسندنا ومرشدنا وشفيعنا وطبيب قلوبنا محمد المصطفى وعلى آله النقى وأصحابه الهدى كما يحب ربنا ويرضى. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا
یہ ربیع الثانی کا مہینہ ہے، وہ چاند ڈوب گیا، وہ مہینہ چلا گیا، ماہ ربیع الاول ختم ہو گیا ہے، پر یہ ذات کون سی ہے کہ اس کے میلاد کا مہینہ ختم ہو گیا ہے، میلاد پھر بھی جاری ہے ساری؟ یہ ذات کیا ہے، وہ مرتبہ اور مقام کیا ہے کہ جس کے میلاد کا مہینہ ختم ہو گیا ہے پر اس کی یاد ختم نہیں ہوئی؟ تو رب تعالی ساری کائنات کا بادشاہ اعلان فرما رہا ہے کہ سن لو، یہ کسی ایرے گئے کی میلاد کا مہینہ نہیں ہے، یہ کسی اور کی آمد کا تذکرہ نہیں ہے، یہ کسی عام دنیا دار کا میلاد نہیں ہے، سن لو، یہ تمہارے اندر کس ذات کو بھیجا ہے، یہ ذات نہ تمہارے جیسی ہے نہ کسی عالم جیسی ہے، یہ ذات نہ کسی مومن جیسی ہے نہ کسی متقی جیسی ہے، یہ ذات نہ کسی ولی جیسی ہے نہ کسی مقرب جیسی ہے، یہ ذات اخیار میں سے کسی ذات جیسی نہیں، یہ ذات ابرار میں سے کسی ذات جیسی نہیں، یہ ذات ولیوں میں سے کسی ذات جیسی نہیں، نہ اوتاروں میں سے کسی اوتار جیسا ہے، نہ افتاب میں سے کسی فتو جیسا ہے، نہ غوثوں میں سے کسی غوث جیسا ہے، نہ غوثِ عالم جیسا ہے، نہ تبع تابعی جیسا ہے، نہ تابعی جیسا ہے، نہ صحابی جیسا ہے، نہ اصحاب بدر جیسا ہے، نہ اصحاب احد جیسا ہے، نہ اصحاب شجاع جیسا ہے، یہ صحابہ جیسا نہیں، یہ ولیوں جیسا نہیں، یہ نبیوں جیسا نہیں، یہ رسولوں جیسا نہیں ہے، یہ سارے نبیوں کا سردار آ گیا ہے۔ کسی دنیا دار کا میلاد ہو تو جس دن آتا ہے اس دن کیا جاتا ہے، جس مہینے میں آتا ہے اس مہینے میں کیا جاتا ہے۔ فرمایا نہیں، یہ تیرا میلاد نہیں ہے، تجھے کس کے سب سے منایا ہے، یہ محمد عربی کا میلاد ہے، یہ مصطفیٰ کا میلاد ہے، یہ محبوب کبریا کا میلاد ہے، یہ مدنی بھولن کا میلاد ہے، یہ کنڈل زلفو والے کا میلاد ہے، یہ اس کا میلاد ہے، اگر اس کی انگلی ہل جائے چاند اپنا سینہ تو ٹکڑے کر دیتا ہے، یہ اس کا میلاد ہے، اگر علی کی نماز ادا ہو جائے اور محمد مصطفیٰ کی منشا ہو جائے تو ڈوبا ہوا سورج کی اشارہ مصطفیٰ سے لوٹ آیا کرتا ہے، اور یہ اس کا میلاد ہے، یہ اس کا میلاد ہے۔ تمہاری کن رات بسر ہوتی ہے خدا کی یاد میں کہ کبھی ہم بھی ان لوگوں میں شامل ہو جائے جن کو قیامت کے دن خدا کا میلاد ہونا ہے۔ تو تم ساری زندگی سجدے کرتے ہو، رکوع کرتے ہو، سجود کرتے ہو، قیام کرتے ہو، تکبیر کہتے ہو، تسبیح کہتے ہو، تحلیل کہتے ہو، رب کو مناتے ہو، تم جس کو مناتے ہو وہ خدا اس کو مناتا ہے۔ یہاں سے فرد والے کا مقصود ہے، یہ میلاد جس کا ہے، یہ میلاد بولیے، یہ میلاد مصطفیٰ کا ہے، کس کا ہے؟ پہلی بات یہ ہے کہ میں نے کہا کہ مہینہ میلاد کا ختم ہو گیا ہے پر ذکر میلاد کا ختم نہیں، یہ کیا بات ہے؟ آپ کہیں کہ پیر صاحب آپ نے ایک دعویٰ کیا ہے بڑا انوکھا اور اس پر دلیل دینا بھی تو آپ ہی کی ذمہ داری ہے، مصدر خطابت پر آپ کو فائز کیا ہے، آپ جواب بھی آپ ہی دیں، تو میں الحمدللہ تعالیٰ آپ کے سامنے کوئی رسمی عالم نہیں بیٹھا، ایک محدث کا بچہ بیٹھا ہوا ہے، اور جو لفظ زبان سے ادا ہوگا اپنے ایک ایک لفظ کا پابند ہوں۔ اس مجلس میں جتنے حضرات بیٹھے ہیں یہاں اسٹیج کے اوپر اور میرے سامنے، اور میرے ساتھ خلفاء بھی آئے ہیں، مریدین بھی ہیں، اور آپ کے اس علاقے میں ہمارے مریدین کی کسی تعداد میں ہے، لیکن سن لیجئے، سن لیجئے، جو میلاد نہیں مناتا وہ سنے، یوں تو لوگوں سے میلاد سنتے ہو نا، آج میلاد والے کی اولاد سے میلاد سنو، کیونکہ قاعدہ ہے صاحب البیت ادرا بوافیہ، گھر والے گھر کی بات بہتر جانتے ہیں، آپ کے گھر میں جو ہوتا ہے وہ آپ بہتر جانتے ہیں، پر میرے نانا کے گھر میں کیا ہو رہا ہے، آؤ یا حسنیوں سے پوچھو یا حسینیوں سے پوچھو، یا حسنی بتائے گا یا حسینی بتائے گا، کیوں؟ کہ یہ نانا جان کے گھر والے، یہ حسین کی اولاد ہے، یہ حسن کی اولاد ہے۔ تو میلاد عام بندے کا میلاد جس دن وہ آتا ہے اسی دن ہوتا ہے، برتھ ڈے، اس کی سالگرہ، لیکن مصطفیٰ کا میلاد سارا سال چلتا رہتا ہے، یہ کیا ہے؟
آئے وہ بارہ کو ہے اور بعض طبقے کہتے ہیں کہ بارہ کو بھی نہیں آئے نو کو آئے بعض کہتے ہیں وہ دس کو آئے میں کہتا ہوں کیوں جھگڑتے ہو تم کہتے ہو نو کو آئے ہیں چلو ہم بارہ کو نہیں ہم نو کو ہی میلاد منا لیتے ہیں تم کہتے ہو دس کو آئے ہیں چلو ہم دس کو ہی میلاد منا لیتے ہیں جھگڑا تعلیم کا نہیں ہے جھگڑا میلاد منانے کا تھا تمہارے اندر نیتیں پانی تھی کہ تم چاہتے تھے کہ سنی میلاد منانا چھوڑ دے سن لو نہ میلاد بند ہوگا نہ ذکر مصطفیٰ بند ہوگا کیوں یہ سارے زمانے زمان و مکان خدا نے مصطفیٰ کے جوڑوں کے سلسلے بنائے ہیں جب تک یہ زمانہ قائم ہے تب تک یاد مصطفیٰ بھی قائم رہے گی سنیے گا مجھے معلوم ہے آپ پنجابی زیادہ اچھی سمجھتے ہیں لیکن پنجابی اچھی سمجھتے ہیں تو کیا ہوا رہتے تو پاکستان میں ہے نا اس کی قومی زبان اردو ہے اور اگر کسی کو اردو نہ آتی ہو تو وہ اپنی شہریت پر دوبارہ غور کرے کہ رہ کس ملک میں رہا ہے جہاں کی قومی زبان اردو ہے تو اگر آپ کو اردو سمجھ آتی ہے تو سنیے میں نے ایک جملہ کہا ہے جب تک زمانہ ہے تب تک مصطفیٰ کا میلاد ہے دوبارہ سنیے اس کو سمجھ نہیں آیا اپنے من کی دنیا کو آباد کرے اپنے دل کے کانوں کو کھولے بھلے سے یہ کان بند ہو دل کے کانوں کو کھول لو نگاہیں گنبد خزرہ پہ جما لو اور ایک شکیل زادے کی زبان سے سن لو میں چیلنج کر رہا ہوں جب تک زمانہ رہے گا تب تک مصطفیٰ کا میلاد رہے گا اور جب تک تم میلاد کو بند کرتا رہے گا ہر سال میلاد بڑھتا رہے گا بڑھتا رہے گا کیوں سنیے میں نے کہا نا جب تک زمانہ ہے تب تک میلاد بولیے نا آپ ڈھیلا بول رہے ہیں آپ کو کسی نے منع کر کے بھیجا ہے کہ پیر صاحب آئے اور کچھ بولوائے تو بولنا نہیں ہے بولے دباس بولیے جب تک زمانہ ہے تب تک میلاد ہوتا رہے گا جب تک زمانہ ہے تب تک میلاد اچھا یہ ایک دعویٰ ہے اس پر دلیل بھی جو درکار ہے پیر صاحب آپ اپنے زمانے کی گارنٹی لیتے ہیں تو یہ پورے زمانے کی گارنٹی آپ نے کیسے لے لی میں کہتا ہوں سنیے ذرا خدا تعالیٰ کے کلام کی طرف بھی نگاہ ڈالیے رب تعالیٰ حدیث کرسی میں فرماتا ہے لا تسب الطاہر زمانے کو گالی نہ دیا کرو زمانے کو برا نہ کہا کرو بولا کیوں فرمایا فإنی أنا الطاہر میں ہی زمانہ ہوں زمانے کو برا نہ کہو کیوں خدا فرماتا ہے میں زمانہ ہوں بولا دبا سے کہیے سبحان اللہ میں زمانہ ہوں میں نے کہا نا جب تک زمانہ ہے تب تک ذکر مصطفیٰ ہے تو اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتا ہے ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی اللہ تعالیٰ اور اس کے فرشتے مصطفیٰ پر درود پڑھتے ہیں ہر وقت پڑھتے ہیں ہر وقت پڑھتے ہیں مسلسل درود پڑھا جا رہا ہے متواتر پڑھا جا رہا ہے نہ رب کا درود بند ہوتا ہے نہ زمانے سے ذکر مصطفیٰ بند ہوتا ہے تو جب تک رب ہے تب تک ذکر مصطفیٰ ہے نہ خدا کو فنا ہے نہ ذکر مصطفیٰ کو فنا ہے نہ خدا کو فنا ہے نہ ذکر مصطفیٰ کو بولیے نا نہ ذکر مصطفیٰ کو آپ کی پنجابی میں کہتے ہیں نہ خدا نو فنا ہے نہ مصطفیٰ دے ذکر نو فنا میں آپ کو ایک جملہ اور کہہ دوں جڑا ہوا ہے نہ خدا کو فنا ہے اور اگر عرفان والی آنکھ ہونا تو آنکھ سے دیکھو آنکھ والا ہی دیکھے تیرا جلوہ ہے محمد نہ خدا کو فنا ہے نہ خدا کے محبوب مصطفیٰ کو وہ فنا ہے جو میری اور آپ کی فنا ہمارے امام احمد رضا خان صاحب بریلوی علیہ رحمۃ اللہ آپ نے فرمایا ہے اپنے کلام میں آپ فرماتے ہیں کہ انبیاء کو بھی اجل آنی ہے انبیاء کو بھی اجل آنی ہے اتنی آنی ہے کہ فقط آنی ہے اور پھر کسی کہتے ہیں تو زندہ ہے واللہ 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 میری چشمے آپ سے چھپ جانے والا
اچھا سنیے سنی یہ بڑا نازک جملہ ہے یہ بڑا نازک جملہ ہے کیوں کہ اگر اسی سنی کے اوپر جو ایک نقطہ ہے اسے دو کر دو تو یہ ستی جماعت بن جاتی ہے تو میں سنیوں سے بولنے آیا ہوں ستے لوگوں سے نہیں بولنے آیا تو اگر جا رہے ہو تو مولانا سے بولو تاکہ جو اگلے یہ میلاد نہیں مناتا اگلے سال وہ بھی آپ کے میلاد منائے تو زندہ ہے پاکستان کا نام سنا ہے نا قائد اعظم کا کوئی قائد اعظم سے بھی جا کے
سے قائد اعظم نے بھی مدد مانگی ہوگی. آج پاکستان میں کوئی کہے گا کہ ولی مجھے مدد نہیں مانگنی چاہیے, میں کہوں گا ذرا آپ اپنی شہریت پر نظر ثانی فرما لیں, آپ جس ملک میں رہتے ہیں اس کے پانی نے اللہ کے ولی سے مدد مانگی. پیر جماعت علی شاہ صاحب مدد فرما رہے ہیں سری نگر کے جلسے میں, اور میرے والد گرامی حضرت محمد سے آزاد جی اللہ تعالی والے پیر سید محمود شاہ صاحب, آپ حضرت پیر سید جماعت علی شاہ صاحب کے خلیفہ ہیں, اور خلیفہ بھی ایسے ویسے نہیں جیسے آج کل خلیفے ہوتے, خلیفے بھی ایسے کہ حضرت پیر سید جواد علی شاہ صاحب نے ممبر پہ بیٹھ کر حضرت پیر سید محمود شاہ صاحب سامنے بیٹھے اپنے اس مچھلی کے کانٹے والی جو مسجد مسجد ہے اس ممبر کے اوپر بیٹھ کے آپ نے اشارہ فرمایا, آپ نے فرمایا سنو لوگو جس نے سید بننا ہے وہ محمود شاہ جیسا سید بنے, سید بننا ہے تو ایسا سید بنو جیسا محمود شاہ سید ہے. میں اس باپ کا بیٹا ہوں اور میں اس باپ کا بیٹا ہوں جو جماعت علی شاہ جیسے پیر کا مرید ہے, اور جماعت علی شاہ وہ ہے جو پانی ہی پاکستان میں سے, بانیان پاکستان میں سے. ذرا ان سے پاکستان میں اکثریت اہل سنت کی کس کی ہے بولیے, سنی ڈرتا نہیں ہوتا, جو ڈرے وہ سنی نہیں ہوتا, ذرا بول اللہ سے بولو پاکستان میں اکثریت کس کی ہے, سنیوں کی ہے. تو سنیوں نے پاکستان بنایا, پاکستان میں اکثریت سنیوں کی ہے اور سنیوں کا عقیدہ میلاد بنانے کا ہے. تو جس بات پہ زیادہ مومن اکٹھے ہو جائے حدیث بتاتی ہے مَا رَآهُ الْمُؤْمِنُونَ حَسَنًا فَهُوَ عِنْدَ اللَّهِ حَسَنٌ, جس چیز پر زیادہ مومن اکٹھے ہو جائے اس پر تو اللہ بھی راضی ہو جاتا ہے. تو اگر مومن اتنے سارے جمع ہو کے میلاد بنا رہے ہیں تو معلوم یہ ہوا اس میں رب کی رضا قابل ہے, خدا بھی اس میں راضی ہے کہ مصطفیٰ کا میلاد ہو رہا ہے. تو میں نے آپ سے کہا جب تک زمانہ ہے, جب تک بولیے میری عادت ہے میں گفتگو ذرا تیز کرتا ہوں تاکہ کم سے کم وقت میں زیادہ سے زیادہ بات کرتا ہوں, میں ڈھیلی بات بھی کر سکتا ہوں دھیمے انداز سے, لیکن مجھے پتا ہے کہ سنی جو ہے وہ کم آگاہ نہیں ہوتا, چاہے آپ کی رفتار 100 کلومیٹر کی ہو چاہے 50 کلومیٹر کی ہو, سنی ادھر بھی کوپ کر لیتا ہے ادھر بھی کوپ کر لیتا ہے, وہ ہر گاڑی کے ساتھ پورا صحیح چل جاتا ہے. لیکن آج عجیب ہی گاڑی ہے, آج عشق والی گاڑی ہے اور اس پہ محبت کا پیٹرول ڈالا ہوا ہے, ڈرائیور آپ نے مجھے بنا لیا ہے, مسافر آپ ہیں اور گاڑی کا سفر مدینے کی طرف جا رہا ہے, منزل مدینہ ہے, سفر بدو ملی سے شروع ہو رہا ہے. بدو ملی والوں یہ سفر آج کا جو ہے یہ مسجد گاڑی ہے, اور آپ نے مجھے مسجد خطابت پر نہیں بٹھایا, آپ نے مجھے ڈرائیور کی سیٹ پر بٹھایا ہے. ڈرائیور کا کام ہے کہ گاڑی کو سڑک پہ ڈال دے, اور گاڑی نہیں چلتی جب تک اس میں پیٹرول نہ ہو. تو آج کی گاڑی کا پیٹرول ہے سبحان اللہ, نہیں ذرا بولے اللہ سے کہو سبحان اللہ. میں لاہور سے آیا ہوں اور مدھوبنی آیا ہوں, مجھے نہیں پتا تھا کہ اس گاؤں میں اتنے لوگ ہیں, اور کبھی مجھے یقین بھی نہیں آیا. اگر آپ اتنے لوگ ہیں تو بولے اللہ سے بولے تاکہ پتا چلے سبحان اللہ اتنے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, کہو سبحان اللہ. ملکے کا سینہ دہل رہا ہے, کوئی ملکے سے پوچھے تیرے اوپر کیا ہوا کیا بیت رہا ہے, وہ کہے گا چونکہ میلاد ہو رہا ہے, جس طرح تب شیطان جلا تھا آج ابلیس شیطان جل رہا ہے. مجھے صدامت صاحب نے کہا تھا پیر صاحب ذرا ہاتھ ڈھیلا رکھیے گا, مجھے انہوں نے کہا پیر صاحب ہاتھ ڈھیلا رکھیے گا, لیکن صدامت صاحب تھوڑی دیر کے لیے بھول گئے تھے کہ یہ تو محمد سے آزادی کا بچہ آیا ہوا ہے, میں حسین کا بچہ ہوں, میرے بابا حسین کربلا میں سر نہیں جھکایا تو حسین کا بچہ یہاں سر کیسے جھکا سکتا ہے. بلند آواز سے بولو سبحان اللہ. یہ آپ کو اس لیے بلوا رہا ہوں کہ خطاب تو میں کر رہا ہوں نا میلاد میں, موضوع جو میں آیت پڑھی ہے ابھی تک اس آیت پہ نہیں آیا, ابھی تمہید چل رہی ہے آیت پہ بھی آؤں گا, لیکن جب تمہید ہی اتنی پیاری ہو تو اس کو ادھورا نہیں چھوڑنا چاہیے, بات پوری کر کے آگے جانا چاہیے, بات پوری کر کے. تو بات یہ ہے کہ جب آپ سبحان اللہ کہتے ہیں تو میلاد شریف کے منانے میں آپ کا حصہ بھی شامل ہوگا, مقرر تو ہو رہا ہے نا, لیکن قیامت کے دن جب حضور کا تخت کھلے گا ہم فرماتے ہیں جمعہ کے دن میرے اوپر ایک دفعہ درود پڑے, کتنی مرتبہ جمعہ کے دن, تو حضور فرماتے ہیں کہ فرشتے اس شخص کا نام اس کے والد کا نام اور اس کا پورا شجرہ نسب میرے پاس لے کے آتے ہیں, اور میں اس اپنے ایک صحیفہ ہے میرے پاس جس کا نام ہے صحیفہ
البيضاء. ومن فرماتي فأصفته في صحيفة البيضاء. ما اس ایک دفعہ درود پڑھنے والے کا نام اپنے سفید دفتر میں لکھ لیتا تو حضور سے کوئی پوچھے حضور یہ بھی تو بتائے نا آپ یہ نام کیوں لکھتے ہیں تو حضور نے حدیث میں جواب تو نہیں دیا لیکن قیامت کا دن ہوگا میزان لگے گا اور جب میزان لگے گا وہاں ہر ایک کا دفتر کھلے گا سب کے دفتر کھلیں گے وہاں مصطفیٰ کا دفتر بھی کھلے گا آپ کا اور میرا دفتر جب کھلے گا اس میں میرے اور آپ کے اعمال ہوں گے لیکن جب مصطفیٰ کا دفتر کھلے گا وہاں حضور کے اعمال نہیں وہاں امتیوں کے نام ہوں بات سمجھ آ رہی میرا اور آپ کا دفتر جب کھلے گا وہاں میرے اور آپ کے اعمال ہوں گے لیکن جب حضور والا دفتر کھلے گا تو وہاں حضور کے اعمال نہیں ہوں گے وہاں درود پڑھنے والوں کے نام ہوں گے تو جس کا نام ہوگا حضور اس کو پکاریں گے آ جاؤ تم نے دنیا میں مجھ پر درود پڑھا تھا تم نے دنیا میں ادھر دیکھیے تم نے دنیا میں مجھ پہ بولیے بولیے جیسے آپ بول رہے ہیں ایسے تو شک ہو جاتا ہے شاید وہ آدمی کی وجہ سے نہ ہو ہم تو وہ ہیں کہ جن کا تعلق صحابہ سے ہے ہمارا تعلق کس سے ہے بولیے اہل سنت کی یہ روش ہے اور یہ منش ہے اور ہمارا یہ شعار ہے اور ہمارا یہ طریق ہے سنی وہ ہوتا ہے جس کے ہاتھ پہ دامن اہل بیت اطہار کا بھی ہو اور صحابہ اکرام کا بھی ہو جو صرف اہل بیت کرے وہ بھی نجات پانے والا نہیں جو صرف صحابہ صحابہ کرے وہ بھی نجات پانے والا نہیں نجات اس کو ملے گی اس کے ہاتھ میں آل بیت والا جھنڈا بھی ہو صحابہ والا جھنڈا بھی ہو بولیے اللہ سے تو ہماری مجلس وہابی کی نہیں ہے یہ غلام صحابی کی مجلس ہے یہ غلام آل بیت کی مجلس ہے یہ آل بیت کے عشاق کی مجلس ہے یہ صحابہ کے لوگوں کی مجلس ہے تو سنو میلاد ہر ایک نہیں مناتا میلاد وہ مناتا ہے جسے مصطفیٰ سے پیار ہوتا ہے میلاد وہ مناتا ہے جسے مصطفیٰ سے کیونکہ قاعدہ ہے من احب شیئا اکثر ذکرہ جو جس سے جتنا پیار کرتا ہے وہ اس کا اتنا ذکر کرتا ہے تو ہماری گلی گلی ہمارا کوچا کوچا ہمارا کلیا کلیا ہمارا گاؤں گاؤں ہماری بلاد بلاد ہر جگہ جہاں جہاں چلے جاؤ جس کی جتنی توفیق ہے وہ میلاد مصطفیٰ منا رہا ہے کیوں منا رہا ہے بس آواز آتی ہے کیونکہ کاری کرنے والے سے پیار کرتے ہیں تبھی تو میلاد مناتے ہیں اگر آپ حضور سے میلاد مناتے ہیں اس بنا پہ حضور کا میلاد مناتے ہیں اس بنا پر کہ حضور سے پیار کرتے ہیں یہ آپ کا پیار ہے لیکن قیامت کے دن میزان پر پھر حضور اپنا پیار دکھائے گا کیا ہوگا حضور صحیفۃ البیضاء حضور اس سفید دفتر کو کھولیں گے اس پہ غلاموں کا نام لکھا ہوگا اور ارشاد ہوگا دنیا میں تم مجھے یاد کرتا تھا یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ آج میں تمہیں بلا دوں جا دنیا میں تو نے مجھے یاد کیا ہے میرا میلاد بنایا ہے آج مصطفیٰ تجھے یاد کرتا ہے تیرے لیے بائیں طرف والا ٹھکانہ نہیں ہے تیرے لیے جنتیوں والا مقام ہے میلاد بنانے کا یہ فائدہ ہوگا اچھا قرآن کریم کی اس آیت کو آپ کے سامنے پڑھا سورہ احزاب کی ایک آیت ہے اور اس میں رب تعالیٰ فرما رہا ہے یا ایوہ النبی اے غیب بیان کرنے والے اس کا معنی ہے یا ایوہ یہ حرف ندا ہے یہ حرف ندا ہے دس پرٹیکولر فریز از ٹو بی یوز فار سم ون ٹو بی کالڈ یہ ایک حرف ندا جو ہے یہ انگریزی میں اس کو کہتے ہیں کہ کسی چیز کو پکارنے کے لیے فریز استعمال کیا جاتا ہے اٹ از اے فریز ٹو کال سم ون اور اردو والے اس کو کہتے ہیں حرف ندا اس کو اگر آپ لحف کی زبان میں سمجھنا چاہیں تو اسے حرف ندا کہا جاتا ہے کسی کو پکارنا تو ہم اہل سنت والجماعت ہماری مساجد کے اندر بھی آپ دیکھتے ہیں یا اللہ اور یا رسول اللہ لکھا ہوتا ہے ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا پاس طبقات ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ حضور کو پسے بسار پردہ فرما لینے کے بعد یا نہیں کہنا چاہیے
لیکن وہ ہم پر جب اعتراض کرتے ہیں تو یہ بات بھول جاتے ہیں کہ سنی یا رسول اللہ گھر سے تو نہیں دیکھے آئے یہ عقیدہ، سنیوں نے یا رسول اللہ کا عقیدہ اپنے پاس سے نہیں گھڑا بلکہ یہ قرآن سے لے کے آئے۔ کہاں سے؟ قرآن سے لے کے آئے۔ قرآن فرما رہا ہے یا ایھا النبی، اے غیب کی خبریں دینے والے، تو یا کہتے ہیں اے، اگر ہم کہیں کہ یا رسول اللہ، اے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، تو وہ کہتے ہیں کہ آپ نے جو بدعت کر دی، لیکن میں کہتا ہوں قرآن تو قیامت تک کے لیے، اگر سنی کہے یا رسول اللہ تو آپ کہتے ہیں بدعت، اور اگر ساری کائنات کا بادشاہ کہے یا نبی، یا ایھا النبی، اور یہاں پر یا بھی ہے اور ایھا بھی ہے، یا بھی حرف ندا ہے اور ایھا بھی حرف ندا، یا کا معنی بھی ہے اور ایھا کا معنی بھی ہے، تو اللہ نے یا اور ایھا دونوں کو جمع کر کے دو دفعہ نبی کو کہہ دیا، اے رسول، اے نبی، اے غیب کی خبریں دینے والے۔ تو یہ دو دفعہ یا کہنے کی ضرورت کیا تھی؟ یا نبی کہہ دیتا کافی تھا، یا نبی کہہ دیتا کافی تھا، تو یا کے بعد ایھا بھی کیوں کہا؟ خدا عالم الغیب ہے، خدا کو معلوم ہے کہ میرے مصطفیٰ کی امت میں غلام اور شاق بعد میں حضور کے 1400 سال کے بعد جب یا رسول اللہ کہیں گے تو کچھ لوگ ان پر اعتراض کریں گے، تو فرمایا میں خدا نبی کو ایک بار نہیں دو دفعہ یا کہہ دیتا ہوں، یا ایھا، یا ایھا النبی، تاکہ جو ایک دفعہ جلتا ہے وہ ایک دفعہ سنیوں سے سن کر جلے اور دو دفعہ خدا سے بول کر جلے۔ ایک دفعہ تو خدا نے کہا نا یا، اور پھر ایھا فرمایا، دو دفعہ ہو گیا یا ایھا النبی، تو معلوم یہ ہوا کہ جو حضور کو یا کہنا نہیں مانتے خدا فرما رہا ہے، سنی یا کہے تو جلتا ہے، میں خدا ہو کے نبی کو یا کہہ رہا ہوں، یا ایھا النبی، اے غیب کی خبریں دینے والے۔ اب ہمارے طبقے میں اہل سنت والجماعت بریلوی مسلک نے اس کا جو ترجمہ کیا ہے وہ ہے اے غیب کی خبریں دینے والے، اے غیب کی خبریں دینے والے۔ لیکن ایک طبقہ ایسا ہے، اس پورے طبقے میں الحمد سے لے کے والناس تک سارے کا سارا ترجمہ کر دیا عربی سے اردو میں، لیکن جب یا ایھا النبی کی بات آئی اس کا انہوں نے ترجمہ کر دیا اے نبی، یا ایھا کا ترجمہ اے کر دیا، لیکن نبی کا ترجمہ نہیں کیا، بلکہ نبی جیسا عربی میں لکھا ہوا تھا ویسے ہی اٹھا کے اردو میں لکھ دیا اے نبی۔ الحمد سے لے کے والناس تک ہر لفظ کو عربی سے بدلا اور اردو میں اس کا ترجمہ کر دیا، انٹرپریٹ کر دیا، ٹرانسلیٹ کر دیا، اس کی ترجمانی ٹھیک ٹھیک کر دی، بعض لوگوں پر مفہوم اپنے عقیدے کا پیش کر دیا، لیکن ترجمہ ٹھیک کیا، ہر لفظ کا ترجمہ کیا، کچھ لفظ ترجمہ جو بھی بنتا تھا اردو میں ہر لفظ کو عربی سے بدل کر کوئی نہ کوئی اردو کا لفظ لے کے ترجمہ کر دیا۔ لیکن جب یا ایھا النبی میں نبی پر پہنچے تو الحمد سے والناس تک ترجمہ کرنے والے نبی کا ترجمہ بھول گئے۔ کیوں بھول گئے؟ اس لیے کہ وہ یہ کہتے تھے یہ تو غیب ہی نہیں جانتا، یہ تو بولیے نا، ان کا عقیدہ نہیں تھا کہ یہ غیب جانتا ہے، اگر عقیدہ ہوتا تو ترجمہ بھی ٹھیک کرتے۔ معلوم یہ ہوا جو نبی لفظ کا ترجمہ نہ کر سکے، جو نبی کا ترجمہ نہ کر سکے وہ نبی کی ترجمانی کیا کرے گا؟ جسے نبی کا ترجمہ نہ کرنا آئے وہ نبی کی ترجمانی کیا کرے گا؟ تو یا ایھا کا مطلب ہے اے غیب کی خبریں دینے والے۔ کیا معنی ہے غیب کی خبریں دینے والے؟ یہ جو کہتے ہیں کہ نبی کو غیب کا علم نہیں، یہ آج کوئی نئے نہیں ہے، ان سے پہلے حضور کے زمانے میں بھی کچھ لوگ گزر گئے جنہیں حضور پہ اعتراض تھا، وہ کہتے تھے ہم تو آپ کو نبی نہیں مانتے، آپ ہم جیسے، ہم آپ جیسے، آپ کون سے غیب کی خبریں دینے والے ہیں، آپ کون سی ایسی بات بتانے والے، یہ جتنی باتیں آپ کرتے ہیں یہ آپ اپنے پاس سے گھڑ کے آتے ہیں یا آپ اپنے لفظ سے کرتے ہیں؟ حضور نے فرمایا نہیں، میں اللہ کا سچا رسول، آخری رسول۔ وہ کہنے لگے اگر آپ اللہ کے واقعی نبی ہیں نا، غیب کی خبریں دینے والے، تو ان کا بڑا ایک سردار تھا جس کا نام تھا ابو جہل۔ کیا نام تھا؟ اس نے اپنی عقل کے گھوڑے کو دوڑایا اور اس کی سمجھ میں ایک ہی بات آئی کہ اگر نبی سے غیب کی خبر پوچھنی تو چلو اپنی مٹھی میں کوئی چیز بند کر لیتے ہیں، اب جو مٹھی میں چیز ہوگی وہ نبی کے لیے غائب،
جو چیز مٹھی کے اندر ہے اس کے لیے نبی غائب. مٹھی میں پتھر لے آیا, مٹھی کو بند کر لیا اور حضور کی بات لگا. ابو جہل کی عقل پہ بھی آپ غور کریں کہ کس عقل کا بندہ تھا, کب عقل, چونکہ پتھروں کو پوچھتا تھا, پتھروں کو پوچھتا تھا جس کو اپنا معبود بنایا ہوا تھا. پتھر کو جب اس پتھر کو پوجنے والے کی عقل نے پرواز کی تو اس کی پرواز بھی جا کے رکی تو پتھر پر ہی رکی. پتھروں کو پوچھتا تھا تو جس کو سب سے اچھا سمجھتا تھا پتھر, جس کی عبادت کرتا تھا, اس نے سمجھا کہ اگر آج یہ نبی جھوٹا ہو سکتا ہے تو اس کو پتھر ہی جھوٹا ثابت کر سکتا ہے. تو بڑے سوچ و وچار کے بعد اس کو پتھر ملے تو گھر سے پتھر اٹھا کے لے جائے. اس نے سمجھا تھا کہ جن پتھروں کو پوچھتا ہوں آج نبی کے پردے میں وہی چاٹ کرے گا. اسے کیا پتا ہے کہ جس پتھر کو نبی کا پردہ چاٹ کرنے کے لیے آیا ہے آج وہ ابو جہل کا پردہ چاٹ کرنے لگا ہے. پتھر اٹھا کے لے آیا, ابو جہل سے بھی تو کوئی پوچھے گا, تو پتھر کے علاوہ کچھ اور بھی لے آتا, پتھر چھوڑ دیتا کوئی اور چیز لے آتا, کوئی پتا لے آتا جی, کوئی ٹہنی کا چھوٹا سا حصہ لے آتا, درخت کی شاخ کی چھوٹی سی کاٹ کے لے آتا, کوئی کپڑے کا ٹکڑا لے آتا, مٹی کا ڈھیلا لے آتا. نہیں, ابو جہل نے بھی ڈوکی لگائی, دوڑا تو آخر میں سوچ سوچ کر بھی اس نے پتھر ہی اٹھائے. وہ سوچ کے لایا تھا کہ آج نبی کا پردہ چاک کروں گا, لیکن خدا نے فرمایا ابو جہل جا مصطفیٰ کی بارگاہ میں پتھر لے کے چلا جا, آج دیکھتے ہیں کہ تیرے پتھر نبی کی بات کو بولتے ہیں کہ نبی تیرے پردے کو چاک فرما دیتا ہے. پتھر لے آیا اور حضور کی بارگاہ میں, آپ کو بتا رہا ہوں حضور غیب کی خبر ہے, یہ جس کا میلاد بنا رہے ہیں نا, یہ جس کا میلاد بنا رہے ہیں میں اس کی شان بتا رہا ہوں. اور ابھی اس آیت کے پہلے دو الفاظ کے اوپر آپ بات بیان کر رہا ہوں, آگے چلے کہ سراج منیر تک بھی جائیں گے, اگر وقت کے دامن میں گنجائش ہوئی تو سراج منیر تک بھی جائیں گے, اور اگر حضور نے نگاہ فرما دی تو پھر مدینے تک بھی جائیں گے. ان سے وہ اتنے قریب ہیں, ان سے کچھ پڑھی نہیں. ابھی پچھلے دنوں میں لاہور میں گیا, وہاں عمرے کی ٹکٹ کی ایک محفل تھی, بہت بڑی محفل تھی, بہت لوگ آئے ہوئے تھے, اپنے اپنے کارڈ ڈالے ہوئے تھے, یہ بات میں نے کہی, بڑے قریب میں جسے چاہے بلا لیتے, جسے چاہا گھر پہ بلا لیا, جسے چاہا اپنا بنا لیا. یہ کیسے ہوتا ہے, کسی کو تو مجلس میں ٹکٹ مل جاتا ہے اور کسی کو مجلس کے علاوہ باہر سے ٹکٹ مل جاتا ہے, تو وہ جسے چاہے بلا لیتے. سراج منیر تک بھی جائیں, ابھی نبی پہ بات ہو رہی ہے. تو ابو جہل کو بھی یہی اعتراض تھا کہ یہ تو غیب کی خبریں نہیں دیتا, یہ تو ہم جیسا ہے. پتھر اٹھا کے لے آیا, کہنے لگا اے محمد ابن عبد اللہ, مجھے بتاؤ کہ یہ میری مٹھی میں کیا بند ہے, ایسے یہ جیسے میں نے کیا ہوا. آپ کی کنکریاں جو ہے وہ مٹھی کے اندر اور حضور باہر, کنکری اور حضور کے درمیان میں ابو جہل کے ہاتھ کی دیوار ہے, ابو جہل کے ہاتھ کی دیوار ہے. جیسے یہ دیوار ہے, اس دیوار سے پرے کیا ہو رہا ہے یہ پرے والے کو خبر ہو, ادھر کیا ہو رہا ہے, کون کیسے ہل رہا ہے, کیسے حرکت کر رہا ہے, یہ چونکہ اسپیکر لگا ہوا ہے, ادھر کیا ہو رہا ہے اس کی ادھر والوں کو کیا خبر ہے, اور ادھر کیا ہو رہا ہے اس کی ادھر والوں کو کیا خبر ہے. تو ابو جہل نے بھی ایک دیوار بنائی اپنی انگلیوں کی, اپنے ہاتھ کی, اور دیوار بنا کے کنکریوں کو سجا کے حضور کی بارگاہ میں آیا اور کہنے لگا چونکہ میں تجھے غیب بیان کرنے والا نہیں بنتا ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, پتا اگر تو واقعی سچا نبی ہے تو بتا میرے ہاتھ میں کیا ہے. اب آپ کو میں نے پورا نقشہ کھینچ دیا, کنکری بند ہے, اوپر ہاتھ کی دیوار ہے, آپ نے واقعہ سن رکھا ہے, میں کوئی آپ کو پرانی کسی مسی باتیں نہیں سنا رہا, آج نئے انداز سے شاید سنا رہا ہوں اس کا. کنکری مٹھی میں, مٹھی بند, انگلیوں کی دیوار, کنکری کے لیے حضور غائب, حضور کے لیے کنکری غائب, بات سمجھ آ رہی, کنکری کے لیے حضور غائب, حضور کے لیے کنکری غائب, بیچ میں مٹھی ہے ابو جہل کی, ہاتھ ہے اس کا. پوچھا بتائیے اس کنکری اس مٹھی کے اندر کیا ہے, ادھر سے کریم آتا ہے بول کے کہا ابو جہل تو میرا اتنا چھوٹا امتحان لیتا ہے, تو مجھ سے پوچھتا ہے کہ تیری مٹھی میں کیا ہے, میں بتاؤں کہ یہ کیا ہے یا وہ بتائے کہ میں کون ہوں, میں بتاؤں کہ تیری مٹھی میں کیا ہے, یہ تو چھوٹی سی غیب کی خبر ہوگی نا, اگر میں نے بتا بھی دیا اس کو میں پورا کھول کے بتا رہا ہوں. حضور نے وہاں اس وقت ارشاد فرمایا تھا
اس کا معنی یہی بنتا ہے. حضور اگر یہ فرما دیتے نا تیری مٹھی میں کنکری ہے, وہ کہے گا لو جی یہ کون سی بڑی بات ہے, کنکری کے بارے میں بتایا ہے کہ کنکری ہے تو کنکری ہے. آپ نے فرمایا نہیں, میں نہ چھوٹا نبی ہوں میں نہ چھوٹی خبریں دیتا ہوں, میں تو وہ ہوں جو میں لا تعداد خطوں میں چھپا ہوا خدا کی صفات کی آئینے میں دکھا دیتا ہوں. آئینہ صفات میں خدا کو جس نے دکھایا ہے وہ آئینہ مصطفیٰ ہے. وہ آئینہ اگر کوئی چاہتا ہے نا کہ رب تعالیٰ کا دیدار آئینہ صفات میں کرے تو دنیا میں ایک ہی آئینہ ہے جس میں خدا کا دیدار ہوتا ہے صفاتی, وہ آئینہ مدینے والا آئینہ ہے. تو حضرت خواجہ محدث علامہ نے پکار کر کہا خزانہ